अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कि विलाद खेमे के अंदर बैठा हुआ है और कहता है, वफादारी और गद्दारी के दरमियान एक बारीक लकीर पर चल रहा हूँ, बाल से ज्यादा बारीक और खंजर से ज्यादा तेज। ये कहते साथ ही वो खंजर निकालता है और उसमें अपने आप को देखता है। फिर खंजर से सामने पड़ी अमानत की रस्सी काट देता है और अमानत को देखते हुए कहता है, मैं तुम्हें याद करूंगा, लेकिन मुझे इस तरह मत देखो बराए करम। दूसरी तरफ सुल्तान दुगान से कहते हैं, तुमने खेमे के इर्द गिर्द को घेर लिया है और वो भी अपने सिपाहियों के साथ, क्या ये सच है? तो दुगान कहता है, मेरे सुल्तान ये सच है। सुल्तान पूछते हैं, किस लिए? जिसको निजाम की हिफाजत करनी है। क्या अब वो निजाम के खिलाफ बगावत करेंगे? दुगान कहता है, मेरे सुल्तान हरगिज नहीं, मुझे आपकी जान का खदशा था। इस इम्कान ने मेरे होश और हवास छीन लिए। जो निजाम को बिगाड़ेगा उसके सामने सबसे पहले मैं खड़ा हूंगा। सुल्तान पूछते हैं, तो फिर तुमने ज़ैनल की सजा को क्यों रोका? तुमने खुद को क्यों मौत के मुंह में डाला? दुगान कहता है, ज़ैनल गाफिल है लेकिन गद्दार नहीं है मेरे सुल्तान। ये जानते हुए भी आंखें बंद कर लेना हमें ज़ेब नहीं देता। कातलाना हमले का मामला मशकूक है, मैं इसकी जांच पड़ताल कर रहा हूँ। मैं ये काम करने वाले को आखिरकार ढूंढ लूंगा। सुल्तान कहते हैं, ना कोई धुंध है ना कोई अबहाम, हकीकत आया है। इस कातलाना हमले का मंसूबा साज कारमानी शहजादा सुलेमान था और वो कासिद भी उसके आदमी थे। दुगान कुछ कहने ही लगता है तो सुल्तान कहते हैं, दुगान तोसी मत करो, जरूरी तफ्तीश की जा चुकी है। अब इससे आगे पानी को गदला करना फितने का बाइस बनेगा। ये मेरी पहली और आखिरी तंबीह है, तोसी मत करो। चलो अब जाओ। यह सुनते साथ ही दुगान चला जाता है। उधर हम देखते हैं कि इस्तलमश सिपाहियों से खेमे उठवा रहा होता है और कहता है, मेरी बात सुनो, कोई कमी नहीं रहेगी। इसहाक पाशा ने मुझसे हिसाब मांगा तो मैं तुमसे हिसाब लूंगा। इसलिए में एक जानिसरी सिपाही वहां पे आता है और उससे पूछता है, कहाँ जा रहे हो कुर्तजो आगा के भाई? मुझे दुगान आगा ने जिम्मेदारी सौंपी है। सिपाही इस्तलमश की जानिब बढ़ रहा होता है कि दीवान उसके सामने आ जाता है और कहता है, एक मिनट, होश में आ जाओ। क्या तुम कत्ल करने आए हो? मेरे जिस्म को टुकड़े टुकड़े करने से पहले, हक ताला के मेरी रूह कब्ज़ करने से पहले कोई भी मेरे इस्तलमश आगा को हाथ नहीं लगा सकता। मैं खुद को काट डालूंगा, वल्लाह में काट डालूंगा। इस्तलमश उसे पकड़ता है तो सिपाही कहता है, अच्छा पुरस्कून हो जाओ, मैं बस शाहान की तलाश में हूँ। शाहान कहाँ है? जवाब में इस्तलमश कहता है, भाई कोई शाहान वाहन नहीं है, हमें जाने तो जाओ। यह सुनते साथ ही सिपाही चला जाता है और इसहाक पाशा वहां आता है और इस्तलमश से पूछता है, क्या खेमे जमा कर लिए गए हैं? तो इस्तलमश कहता है, बस थोड़े से रह गए हैं पाशा। इसलिए मैं घोड़ा गाड़ी से बाहर आता हुआ शाहान कहता है, मैं तुम्हारी इस नुमाइंदगी से तंग आ गया हूँ। तुम कल दुगान की नुमाइंदगी कर रहे थे, आज तुम किसकी नुमाइंदगी कर रहे हो? क्या सुल्तान की? वो बाहर आते साथ ही इसहाक पाशा को देखता है तो परेशान होते हुए कहता है, इसहाक पाशा आप है ना? दूसरी तरफ ज़ैनल दुगान के पास जाता है। दुगान उसे अपने पास बिठाता है और कहता है, मुझे वो दिन याद है जब तुम में से अक्सरियत ने पहली बार चूल्हे पर हाजी बगताज का सूप चखा था। चलो अपना सर झुकाए बगैर अपना सूप पियो। ज़ैनल कहता है, मेरे आगा, क्या आपको लगता है कि ये हमारे हलक से उतरेगा? इस शर्म के साथ, इस बदनामी के साथ जीना मुझे मार रहा है। दुगान कहता है, तुम अब से अपने दस्ते की ठीक से रहनुमाई करो, यही काफी है। तो ज़ैनल कहता है, मैं अपनी गलती की तलाफी किए बगैर ये कैसे कर सकता हूँ मेरे आगा? जिन्होंने ये किया वो हमारे दरमियान हैं आगा। मैं तहकीकात करूंगा और उन्हें ढूंढ निकालूंगा। जवाब में दुगान कहता है, मेरे सुल्तान से इस मामले पर बहस हुई है और उन्होंने खुद ये मौजू बंद करने का हुक्म दिया है। ज़ैनल कहता है, आगा ऐसा मत करें, ये चूल्हे की साग के बारे में भी है। दुगान उससे कहता है, बात आगे ना बढ़ाओ ज़ैनल, देखो मामलात हिफाजती मसाइल से बढ़कर दूसरी सिमत में जा रहे हैं। अब से कुछ भी करना पानी को गंदा करने के बराबर होगा। तुम जितनी ज्यादा कोशिश करोगे उतना ही डूबोगे और अगर आपकी बात डूबे तो मैं भी तुम्हें नहीं बचा पाऊंगा। रोटी और नमक की खातिर अपने आगा की बात मानना। दूसरी तरफ सुल्तान पाशाओं के साथ मंसूबा तरतीब दे रहे होते हैं। महमूद पाशा कहते हैं, अगर आप हुक्म दें तो हम असफंदियार की जमीनों के लिए फौज को मुसल्लह करेंगे और फिर रवाना होंगे। सुल्तान कहते हैं, महमूद पाशा, वो सबसे आसान हिस्सा है, मुश्किल हिस्सा सफेद और स्याह, दिन और रात के दरमियान फर्क देखना है। मैंने तुम्हें हमेशा कहा है कि करमान के मामले पर पुरस्कून रहो और मैं सही भी साबित हुआ। अल्लाह की मदद से मैंने मुसलमानों का खून बहने से रोका। मैं कहता हूँ जो उस्मानियों के लायक है वो असफंदियार ओगलों के साथ भी यही करना है। ये दोनों भाइयों और मुसलमानों का खून बहने से रोकना है। बाली भी कहते हैं, क्या आप कह रहे हैं कि कासिम साहब गद्दार नहीं हैं? सुल्तान कहते हैं, नहीं, इस्माइल सरदार गद्दार नहीं हो सकता। मैं ये कह रहा हूँ वो अपने भाई के साथ इत्तेहाद को मंजूर करने वाला नहीं है। हम एक दूसरे को जानते और एहतराम करते हैं। जिसने हमारे लिए कई बार दावत इस्लाम में मदद की वो इस्माइल सरदार, वो हमें धोखा क्यों देगा? महमूद पाशा पूछते हैं, मेरे सुल्तान फिर हम क्या करेंगे? क्या हम जंग से दस्तबरदार हो जाएंगे या इसे मुलतवी करेंगे? सुल्तान जगनोस पाशा से कहते हैं, मेरे लाला, एक मजबूत तंजीम कायम करें। असफंदियार की सरजमीनों में चुपके से दाखिल होकर इस्माइल सरदार को तलाश करें, उसे ढूंढें ताकि हम उसे कायल कर सकें। इस तरह हम उसके भाई कासिम सरदार की जालिम सरदारी को खत्म कर सकते हैं। महमूद पाशा पूछते हैं,
اگر لوگ قائل ہوتے تو کیا وہ اب تک انتظار کرتا؟ سلطان کہتے ہیں ضرورت پڑی تو ہر سردار سے بات کرو، ہر دروازہ کھٹکھٹاؤ اور لوگوں کو قائل کرو، انہیں کافروں کے ساتھ کام کرنے والے قاسم سردار سے جدا کر کے اسماعیل سردار کی حمایت کرنے پہ مجبور کرو۔ زگنوس پاشا میں آپ کو 1 ہفتے کا وقت دے رہا ہوں، اگر وہ خبر نہ پہنچی جس کا ہم انتظار کریں گے، اگر ہوا ہمارے موافق نہیں چلتی تو ہماری تلوار سفید داخل ہوگی اور سرخ ہو کے باہر آئے گی۔ اب جنگ کے راستے سے کوئی باز گشت نہیں ہوگی اور فتح کے راستے میں کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان سب کو باہر جانے کا اشارہ کرتے ہیں۔ ادھر زینل اپنے ساتھیوں کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور ان سے کہتا ہے دوغان نے ہمارے لیے اپنی جان خطرے میں ڈالی، ہم پہلے بھی شرمندہ تھے، اب یہ شرمندگی ناقابل برداشت ہے، اگر ہم میں سے کسی نے مدد نہ کی ہوتی تو وہ یہ نہیں کر سکتے تھے۔ اچھی طرح سوچو، کیا تم نے کچھ محسوس نہیں کیا؟ کوئی شک ہوا؟ تو ایک آغا کہتا ہے ایلچیوں نے پاشا کا خیمہ پھاڑا اور بھاگ گئے میرے آغا۔ زینل کہتا ہے ایلچی ایسا کیوں کریں گے؟ بظاہر کوئی ایسا شخص جو نہیں چاہتا تھا کہ ہم اس کا چہرہ دیکھیں، لیکن کون؟ شاید یہ کوئی ایلچی نہیں تھا جس نے وار کیا تھا، شاید یہ غدار تھے۔ تو آغا کہتا ہے ہمیں کسی پر شک نہیں ہوا، آتماجا شہاب الدین پاشا، مولانا لطفی۔ زینل کہتا ہے وہ ایسا کبھی نہیں کریں گے۔ سپاہی کہتا ہے ہم نے ولاد تیبش کو بھی دیکھا تھا میرے آغا۔ یہ سنتے ساتھ ہی زینل چونک جاتا ہے اور کہتا ہے کیا ولاد؟ تم نے اسے کہاں دیکھا؟ تو سپاہی کہتا ہے وہ صدر اعظم کے خیمے کے آس پاس تھا۔ زینل پوچھتا ہے پھر کیا ہوا؟ تو سپاہی کہتا ہے وہ غائب ہو گیا، ہم نے اسے دوبارہ نہیں دیکھا۔ زینل اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہتا ہے تم نے اسے دیکھا تھا تو مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ جواب میں سپاہی کہتا ہے وہ آپ کو خیمے میں قید رکھے ہوئے تھے، انہوں نے معاملہ بند کر دیا ہے۔ زینل کہتا ہے یہ معاملہ تب تک بند نہیں ہوگا جب تک ہم خود اسے بند نہ کریں، ہم اپنے اوپر لگنے والے اس داغ کو مٹائیں گے، اس بات کو اچھی طرح جان لو۔ اب بتاؤ ولاد نے کیا کیا تھا؟ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ زگنوس پاشا اسفندیار جانے کے لیے تیار ہو رہے ہوتے ہیں اور خیمے سے نکلنے ہی لگتے ہیں کہ شہاب الدین پاشا وہاں آتے ہیں اور کہتے ہیں میں نے سنا ہے کہ تم اسفندیار اوغلو گفتگو کرنے جا رہے ہو، اگر تم اجازت دو تو میں تمہارے ساتھ آنا چاہتا ہوں۔ زگنوس پاشا کہتے ہیں شکریہ لیکن اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ شہاب الدین پاشا کہتے ہیں میں سمجھتا ہوں تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں پیچھے چھوڑ دوں گا اور تمہاری منصوبہ بندی کو برباد کر دوں گا جیسا کہ میں نے بلغراد میں کیا تھا۔ تمہاری فکر بجا ہے لیکن فکر مت کرو، میں تمہارے ساتھ پاشا بن کر نہیں بلکہ تمہارے زیر کمان ایک سپاہی بن کر آنا چاہتا ہوں۔ ایسا مت کرو زگنوس، پرانے وقتوں کی طرح اپنے بھائی شہاب الدین کو اپنے ساتھ آنے کی سعادت دو۔ زگنوس پاشا کہتے ہیں میں نے وہ باب پہلے ہی بند کر دیا ہے، اگر تم آنا چاہتے ہو تو پھر میرے سپاہی کے طور پر مت آنا بلکہ میرے ساتھی کی حیثیت سے آنا۔ یہ سن کر شہاب الدین پاشا بہت خوش ہوتے ہیں اور وہ دونوں جیسے ہی خیمے سے نکلتے ہیں شامل سپاہیوں کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے ہم بھی آپ کے ساتھ چلیں گے پاشا۔ مگر زگنوس پاشا کہتے ہیں نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے۔ شامل کہتا ہے اپنے بھائیوں کے انتقام کے لیے ہم آپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ زگنوس پاشا کہتے ہیں ظاہر ہے تم مجھے اکیلا نہیں جانے دو گے، تم خود سے کوئی قدم نہیں اٹھاؤ گے، اس بات پہ میرے ساتھ جا سکتے ہو، کیا تمہیں یہ قبول ہے؟ شامل کہتا ہے قبول ہے میرے پاشا۔ یہ سنتے ساتھ ہی زگنوس پاشا انہیں بھی اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ ادھر قاسم ایک سردار کے ساتھ محل کی بلندی پر کھڑا ہوتا ہے، وہ بزدل ابراہیم، تو اس نے اپنے داماد کے آگے گھٹنے ٹیک دیے۔ جب اس نے موت کی سرد حقیقت دیکھی اس نے آج کے لیے تو محمد کو روک دیا، لیکن کل کیا ہوگا؟ کیا وہ نہیں جانتا یہ بات؟ آخرکار جنگ اس کے سر پر آن پڑے گی۔ سردار کہتا ہے پونس کے بعد محمد کرمان اوغلوں سے بھی پیچھے ہٹ گیا ہے، لگتا ہے کہ وہ اپنے پورے غضب کے ساتھ یہاں آئے گا۔ قاسم صاحب کیا ہمیں معافی نہیں مانگنی چاہیے؟ قاسم کہتا ہے ہم نے اس کا بیڑا جلا دیا ہے، اس کے اکنجیوں کو مار ڈالا ہے، اگر آپ اس کی جگہ ہوتے تو کیا آپ ہمیں معاف کر دیتے؟ پھر اپنے سامنے زمین کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے جلد ہی یہ زمینیں عثمانی سپاہیوں سے بھر جائیں گی۔ سردار کہتا ہے پھر ایک ہی کام باقی رہتا ہے، جب صحیح وقت آئے تو پیچھے ہٹ جاؤ۔ قاسم کہتا ہے کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں بھاگ جاؤں؟ سردار کہتا ہے نہیں، آپ کی زمین یہاں ہے، آپ کی حکمرانی یہاں ہے، آپ خزانہ حاصل کریں اور پیچھے ہٹ جائیں، جب وقت آئے گا تو آپ سب کچھ واپس لے لیں گے، اپنی مضبوط فوج جمع کریں گے۔ ہم ان زمینوں میں کل کے آئے ہوئے نہیں ہیں، ہم نے تیر کی طرح زندگی گزاری ہے جیسے تقدیر میں تھا، اب ہمیں اس تیر کو اتنا پیچھے کھینچنا چاہیے، اس قدر پیچھے کہ وہ اپنے نشانے تک پوری قوت سے جا پہنچے۔ یہ سنتے ساتھ ہی قاسم سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ پورٹس میں کومینوس یورگو کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے ہمارے رب عیسیٰ سے غداری کرنے والے یہود اگر وہ آج یہاں ہوتے تم ان کے ساتھ کیا کرتے؟ یورگو کہتا ہے میں انہیں مار دیتا۔ کومینوس کہتا ہے کیونکہ غداری کی سزا صرف موت ہے، جہاں کہیں بھی ہو، ولاد بھی اس کی قیمت چکائے گا۔ یورگو کہتا ہے کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس نے ہمیں دھوکہ دیا ہے؟ کومینوس کہتا ہے نہیں، تم نے بھی خبر سنی ہے، ولاد نے اپنا فرض نبھایا، وہ خنجر جو اس نے محمود پر چلایا تھا ہمارے اتحاد پر اس کے یقین کی گواہی دیتا ہے، لیکن اس کی نالائکی ثابت ہوئی تو نااہل لوگ بھی غداروں کی طرح موت کے مستحق ہیں۔ یورگو پوچھتا ہے کیا یہ سزا کچھ زیادہ نہیں ہے؟ آخرکار کسی ایسے شخص کو چھوڑ دینا جس نے آپ کے نام پر قتل کرنے کی کوشش کی ہو۔ کومینوس کہتا ہے میں نے بھی تو سب سے بڑی قیمت
قیمت اپنی بیٹی کو مار کر چکائی ہے، اب اس سے زیادہ باری قیمت اور کیا ہو سکتی ہے؟ بتاؤ یورگو بتاؤ۔ اور جیسا کہ ترک کہتے ہیں، ایک تیر دو شکار، ہم ولاد سے بھی نجات پائیں گے اور محمد کی فوج کے دلوں میں بھی بھونچال برپا کر دیں گے، ورنہ بہت جلد اس کے جھنڈے ہماری دیواروں پر لہرا رہے ہوں گے۔ دوسری طرف شامل بھی اپنے سپاہیوں کے ساتھ سر پٹ گھوڑے دوڑا رہے ہوتے ہیں اور وہ سب برق رفتاری کے ساتھ آگے بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔